إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتقوا النار ولو بشق تمرة. لائق صد تكريم سامعين مكرم، اللہ رب العزت ہم سب کے خالق و مالک ہیں، مالک الملک نے جنت عدن کو اپنے ہاتھ سے بنایا ہے، مالک الملک نے ایک نہیں ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں ہمیں نعمتوں سے نوازا ہے۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ کی نعمتوں کا شمار کرنا چاہو تو شمار کرنا ممکن نہیں۔ بندہ مومن، اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے بہت بڑی نعمت ہادی و مرشد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے امت تک پہنچائی ہے۔ وہ نعمت کیا ہے؟ تقوی اللہ، اللہ کی خشیت،
اللہ کا خوف جس شخص کو نصیب ہو جائے اس سے بڑا کوئی شخص بھی نعمتوں والا نہیں ہے. تقوی اللہ، اللہ کا خوف کیا ہے؟ اور انسانی زندگی کی ہر خواہش کی تکمیل کیسے ممکن ہو سکتی ہے؟ اور اگر کوئی شخص اپنے لیل و نہار کی ترتیب اسی نعمت کے مطابق کر لے تو اسے دنیا اور آخرت میں کیا ملے گا؟ آج کے اس خطبہ جمعہ میں ہماری گفتگو کا محور یہی تین نکات ہوں گے. تقوی اللہ، اللہ کا خوف، اللہ کا تقوی، یہ کتنی عظیم نعمت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی میں جب بھی کسی کو وصیت کی یا کسی نے وصیت طلب کی آپ نے سب سے پہلے یہ وصیت کی، اوصیک بتقوی اللہ، میری پہلی وصیت یہ ہے کہ اللہ کا خوف دل میں پیدا کر. یہ کون سی نعمت ہے جس کے بارے میں علماء لکھتے ہیں، ان تجعل بینک وبین عذاب اللہ وقایا. تقوی یہ ہے اپنے اور جہنم کے درمیان اگر کوئی دیوار کھڑی کرنے چاہتے ہو، کوئی جہنم سے بچانے کے لیے منصوبہ بندی کرنا چاہتے ہو تو وہ ایک ہی ہے، ان تجعل بينك وبين عذاب الله وقايا، اللہ کا خوف دل میں پیدا کر لو. اس خوف کے نتیجے میں وہ آنکھ جو کتنی پیاری ہے، ایک مکھی جتنا پانی اس سے اگر خوف کی وجہ سے نکل آیا، عینان لا تمسهما النار، عین باتت تحرس فی سبیل اللہ وعین بکت من خشیت اللہ، دو آنکھوں اور دو آنکھوں والوں کو عذاب نہیں ہوگا، آگ ان کے قریب نہیں آئے گی. ایک وہ آنکھ جو اللہ کے خوف سے بہ پڑے، اور دوسری وہ آنکھ جو اللہ کی سرحد، اللہ رب العزت کی سرحدوں کی نگرانی کرتی ہے. اللہ رب العزت یہ خوف ہم سب کو نصیب فرمائے. ان تجعل بينك وبين عذاب الله وقايا، تقوی کیا ہے؟ جہنم اور اپنے درمیان رکاوٹیں کھڑی کرو. تقوی کیا ہے؟ حفظ النفس عما يؤثم. ایسا قول، ایسا فعل، اس کے قریب نہ جاؤ جس سے تم گنہگار ہو جاؤ. تقوی کیا ہے؟ الخوف من الجلیل، اس سینے کو صاف کرو، اس میں صرف ایک ہی پھول سجاؤ جس کو کہتے ہیں اللہ کا خوف، دنیا میں کسی کا خوف نہ ہو. والعمل بالتنزيل، تقوی کیا ہے؟ صرف زندگی گزارتے وقت ایک چیز دیکھو، کیا میری زندگی کتاب و سنت کے موافق ہے کہ مخالف ہے؟ اگر قرآن اور حدیث کے موافق ہے تقوی ہے، اگر موافق نہیں تو غور کر. تقوی کیا ہے؟ والقناعۃ بالقلیل، جو اللہ نے تمہیں دیا ہے
اس پہ اللہ کا شکر ادا کرو، قناعت اختیار کرو، اس سے بڑی نعمت کوئی نہیں. تقوی کیا ہے؟ والتزود ليوم الرحيل، ایک وقت آنے والا ہے جب یہ ساری کی ساری بلڈنگیں، دوست احباب، اولاد، والدین، سب کو چھوڑ کے مٹی کے گراؤنڈ میں تجھے جا کے لیٹنا ہے، اس کی تیاری کر لو. اور وہ گھر جو سب کو بھول چکا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبر کے کنارے پہ ہیں اور رو رہے ہیں، بکا ثم بکا ثم بکا، اتنے روئے، حتی بل لحیتہ، یہاں تک کہ آپ کی داڑھی مبارک تر ہو گئی، حتی بل سرا، یہاں تک کہ جہاں بیٹھے تھے مٹی پہ آنسو مبارک گر رہے ہیں اور ساتھ کہہ رہے ہیں لمثلی ھذا فاعدوا، میرے بھائیو اس قبر کی تیاری کر لو. تقوی کیا ہے؟ خل الذنوب صغیرها وكبيرها ذاك التقى واصنع كماش فوق ارض الشوك تحذر ما يرى لا تحقرن صغيرة فإن الجبال من الحصى. بڑا گناہ بھی چھوڑ دو، چھوٹا گناہ بھی چھوڑ دو، جس کو تم چھوٹا سمجھے بیٹھے ہو، یہ تو صغیرہ ہے، سگریٹ بس پی لیتا ہوں، یہ تو صغیرہ گناہ ہے، کبھی کبھی جھوٹ بول لیتا ہوں، یہ تو صغیرہ گناہ ہے، میں داڑھی کو کٹوا لیتا ہوں. لا تحقرن صغيرا فإن الجبال من الحصى، کسی گناہ کو چھوٹا نہ سمجھو، کیونکہ پہاڑ بھی چھوٹی چھوٹی کنکریوں اور پتھروں سے مل کے ہی بنتا ہے. لا تنظر الى المعصية ولكن انظر الى عظمة من عصيت، یہ نہ دیکھو گناہ کیسا ہے، چھوٹا ہے یا بڑا ہے، ولكن انظر الى عظمة من عصيت، کبھی اکیلے بیٹھ کے سوچ لیا کر، تو جس کی نافرمانی کر رہا ہے وہ چھوٹا ہے کہ بڑا ہے، اس کی عظمت کتنی ہے. تقوی کیا ہے؟ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، ان يذكر فلا ينسى، اپنے رب کے تذکرے اپنی زبان پہ لاؤ، اسے بھلاؤ نہیں. اَن يطاع فلا يعصى، اس کی اطاعت کرو، نافرمانی نہ کرو. اَن يشكر فلا يكفر، ہر وقت شکر گزاری کرو، نہ شکری نہ کرو. پھر سنیے، جہنم اور اپنے درمیان رکاوٹ پیدا کرنا تقوی ہے. چھوٹے گناہوں سے اور بڑے گناہوں سے بچنا تقوی ہے. ساری دنیا کا خوف نکال کے صرف اللہ کا خوف دل میں پیدا کرنا تقوی ہے. اپنے آپ کو قرآن و سنت کے مطابق ڈھال لینا، اپنی زندگی کے زاویے اور رویے بنا لینا تقوی ہے. اللہ کا شکر کرنا اور ناشکری سے بچنا تقوی ہے. اللہ کی اطاعت کرنا اور اس کی نافرمانی سے بچنا تقوی ہے. اللہ رب العزت کا ذکر کرنا اور بھلانا نہیں، یہ تقوی ہے. ہر اس قول اور فعل سے اپنے آپ کو بچا لینا جس سے انسان گنہگار ہو جاتا ہے. انسانی زندگی کی خواہشات کو اگر جمع کیا جائے، پانچ خواہشیں ہیں، اس کی آگے خواہشیں پھر اور بہت سے نکلتی ہیں، لیکن پانچ بڑی خواہشیں
ہر انسان کے اندر ہیں، کوئی مانے نہ مانے، نہ مانے گا تو شرمندہ ہوتا، نہیں مانے گا یہ انسان کی خواہش ہے۔ کون سی پانچ خواہشیں؟ سب سے پہلی خواہش، یہ فطرت کو بھول کر کہتا ہے کہ مجھے کوئی مشکل نہ آئے۔ لقد خلقنا الانسان فی کبد، ہم نے انسان کو مشقت میں پیدا کیا۔ سب سے پہلی خواہش پوری بنی نوع انسانیت کی ہے، وہ یہ ہے دکھ، غم، مصیبت، پریشانی، رکاوٹ، یہ نہ مجھے آئے۔ خواہش ہے کہ نہیں آپ کی بھی؟ جواب دیجئے، آپ بھی تو نیک اور صالح انسان ہی ہیں نا۔ دوسری خواہش، میری جہاں آنکھ اٹھے، ہاتھ بڑھے، قدم اٹھے، ہر سو آسانی ہی آسانی ہو جائے، کوئی کام مشکل نہ ہو، ہے خواہش کہ نہیں؟ تیسری خواہش، مالک الملک، زندگی کے ایام گزارنے ہیں، تو نے پیدا کیا، مال بھی وافر دے دے، میں اپنی خواہشیں تو پوری کر لوں، میں سکون سے اور وقار سے زندگی تو گزار لوں۔ کچھ حلال طریقے سے خواہشیں پوری کرنے کی خواہش کرتے ہیں، کچھ حرام طریقے سے اس کی پلاننگ کرتے ہیں، خواہش دونوں جگہ ہی موجود ہے۔ چوتھی خواہش، انسان ہے جو نسیان سے نکلا ہے، بھول جاتا ہے، اس کی خواہش یہ ہوتی ہے، اے اللہ چلو مجھ سے گناہ ہو ہی گئے، لیکن تو معاف کرنے والا ہے، میرے سارے گناہوں کو معاف کر دے۔ ہر ایک کی خواہش، جتنا بھی گنہگار ہو خواہش ضرور ہے کہ گناہ معاف ہو جائے۔ پانچویں خواہش، اے اللہ میں کمزور ہی سہی، میں نے عمل کیا ہے یا نہیں کیا، تھوڑا کیا ہے یا زیادہ کیا ہے، ویسے مجھے جنت الفردوس دینی ہے آپ نے۔ اور یہ مسکین بھول جاتا ہے، جنت میں اللہ نے آدم کو رکھا علیہ الصلاۃ والسلام، ایک بھول ہوئی اللہ نے جنت سے اتار کے زمین پہ لا کھڑا کیا، یہ زمین پہ بیٹھا لاکھوں بھولیں کرتا، کہتا ہے جانا ہے تو جنت الفردوس میں جانا ہے۔ لیکن مایوس نہ ہوئیے، اس رب کی رحمت بڑی وسیع ہے، ان پانچوں خواہشات کا رخ اللہ کی طرف موڑیے۔ پانچوں کی پانچوں خواہشیں، کیا اس طرح کی 5000 خواہشیں بھی ہوں گی تو میرا رب پورا کرنے پہ قادر ہے۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ اللہ بالغ امری قد جعل اللہ لکل شیء قدرا۔ دو خواہشیں پورے کرنے کا ایک پیکج اس آیت میں اللہ نے پیش کیا ہے، جو تقوی اختیار کر لے، جو 10 چیزیں آپ نے سنی، جو تقوی اختیار کر لے اس کی ہر دکھ، مصیبت، غم، تنگی، پریشانی، مشکل سے نکلنے کا راستہ میں اپنے بندے کو عطا کر دیتا۔ اور رب کے وعدے سچے، اللہ نے یہ پہلی خواہش پوری کرنی ہے تو کب؟ تقوی اختیار کر لو۔ کس طرح تھپیڑے کھاتے ہوئے یوسف کنویں میں گرے،
کس طرح بکتے بکتے عزیز مصر تک پہنچے اور کس طرح عزیز مصر کی بیوی کی اس دجالی کی وجہ سے جیل میں گئے کوڑے کھائے. لیکن ایک وقت آیا کہ مصر کے تخت پہ بیٹھا دیے گئے. جب وہی بھائی ظلم کرنے والے آئے اور کہنے لگے اِن يسرق فقد سرق اخ له من قبل, اگر بنیامین نے چوری کی ہے تو اس سے پہلے اس کے بھائی نے بھی چوری کی تھی, کیونکہ یوسف سے محبت زیادہ تھی. یعقوب علیہ الصلات والسلام کو تو بھائیوں نے خود چیز چرا کے کہا کہ یوسف نے چرایا ہے, اس کی قدر کو کم کرنے کے لیے جب یہ بات کہی فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم, یوسف جانتا تھا یہ کیا کہہ رہے ہیں, یوسف جانتا تھا یہ کیا کہہ رہے ہیں, یہ وہی چوری مجھے یاد دلا رہے ہیں, ان کو کیا پتا میں کون ہوں. جب یوسف نے یہ کہا جانتے ہو, هل علمتم ما فعلتم بيوسف, جانتے ہو تم نے یوسف کے ساتھ کیا کیا, دہشت زدہ ہو گئے کہ یہ راز تو یہ ہمیں پتا ہے, یہ یوسف کو پتا تھا, یہ کون ہے جس کو یہ پتا ہے. قالوا انك لانت یوسف, کیا تو یوسف تو نہیں ہے. قال انا یوسف وهذا اخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. میں یوسف ہوں, یہ میرا بھائی بنیامین ہے, اور سنو اللہ نے مجھ پہ احسان کیا ہے یہ ساری مشکلات کے بھنور سے نکال کر, ان مشکلات کے سمندر سے نکال کے تخت پہ اللہ نے بٹھایا ہے, تو سبب کیا ہے. اِنَّهُ مَنْ يَتَّقِ وَيَصْبِرْ, جو تقوی اختیار کرتا ہے صبر کرتا ہے, فإن الله لا يضيع أجر المحسنين, اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے اجر کو ضائع نہیں کرتا. اتنا بڑا انعام, مشکلات کی آسانی, ہر مشکل نعمت میں بدلتی گئی اور بدلتی گئی, یہاں تک کہ مصر کا تخت آ گیا. سبب کیا تھا؟ تقوی اللہ, اللہ کا خوف, اللہ کا تقوی, اللہ کے سامنے پیش ہونے کا ڈر. میں کیا جواب دوں گا, کیا عذر پیش کروں گا, کیا علت ہوگی, کیا فلسفہ ہوگا, کیا فکر ہوگا. آج انسان گناہ کرتا ہے تو صرف اس لیے لوگ کیا کہیں گے. پہلی صف میں نماز پڑھنے والا, سچی بات ہے, جس کے لیے دل سے دعا کرنا یہ جی چاہتا ہے, لیکن پھر بھی داڑھی کیوں کٹواتا ہے؟ اگر رکھ لی تو لوگ کہیں گے اچھا یہ کیا, پرواہ نہ کرو, یہ نہ دیکھو میرا مقام دنیا کے ہاں کیا ہے, یہ دیکھو میرا مقام میرے رب کے ہاں کیا ہے. ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام جس کے بارے میں معاشرہ بحث کر رہا ہے تو کیا کہتے ہیں, سمعنا فتى يذكرهم يقال له ابراهيم. فتن, پوری قوم کیا کہہ رہی ہے, یہ کس نے سارا کچھ کام کیا, یہ بتوں کو کس نے مارا. فتن, کچھ چھوکرا سا ہے, بچہ سا ہے, لوگ اس کو ابراہیم کہتے ہیں, لیکن رب کے ہاں اس کا مقام کیا ہے.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. معاشرے والے تجھے بچہ کہہ رہے تجھے چھوکرا کہہ رہے ان ابراہیم کان ام ابراہیم ہے تو اکیلا لیکن پوری امت ہے یہ انجمن ہے قانتا للہ جو رب کے سامنے جھکنے والا ہوتا ہے وہ اکیلا نہیں ہوتا قانتا للہ حنیفا ہر ایک سے منہ موڑنے والا رب کے ساتھ تعلق جوڑنے والا اکیلا نہیں ہوتا شاکرا لانعمہ وہ تو اللہ کا شکر ادا کرنے والا ہے جو اللہ نے اسے نعمتوں سے نوازا ہے اجتبا وہدا الی صراط مستقیم یہ اللہ کا محبوب یہ مصطفیٰ یہ چنیدہ ہستیوں میں سے اور اللہ نے صراط مستقیم کا آئیڈیل بنایا ہے تو ابراہیم تجھے بنایا ہے اور یاد رکھنا یہی وہ راز ہے جو آج امت کو نصیب نہیں دعا میں بھی کرتا ہوں آپ بھی کرتے ہیں لیکن وہ دعائیں اثر کیوں نہیں کرتی اس لیے کہ تقوی کا وہ روح جو ہے وہ ہمارے اندر موجود نہیں ہوتا آپ سوچ سکتے ہیں چار کلمات زبان پہ آئے قرآن عرض کو اللہ تبدیل کر کے رکھ دے رب انی مغلوب فانتصر نوح کی زبان سے یہ کلمات چار نکلے زبان ہے وہ بھی چار کلمات التي غیرت مجرا حیات الانسانیہ قرآن عرض کی ترتیب اللہ نے بدل دی چار کلمات نکلے ہیں زبان سے ففتحنا ابواب السماء بماء منهمر وفجرنا الارض عيونا فالتقى الماء على امر قد قدر اللہ تعالیٰ نے یہ چار کلمات سنے آسمان کے خزانے پانیوں کے کھل گئے اللہ نے چشمے بھی کھول دیے اوپر سے بھی پانی اور نیچے سے بھی پانی اور کیا ہوا ان چار کلمات کا اللہ نے کس طرح قدر کی دنیا کے سامنے قرائے عرض تبدیل ہو گیا ربی لا تذر علی الارض من الكافرین دیارا اللہ ایک نہ کافر چھوڑنا میں نے 950 سال محنت کی ہے وہی کچھ ہوا کشتی میں جو تھے مسلمان وہ بچے باقی سارے کے سارے اللہ نے عبرت بنا دی 18 سال کی بیماری ایوب علیہ الصلوۃ والسلام ایک مرتبہ یہ کلمہ نکلا رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین مفسرین کہتے ہیں ایوب نے دعا میں بھی صبر ہی پیش کیا ہے یہ نہیں کہا کہ میں بیمار ہوں صحت دے دے کہا اللہ مجھے بیماری لگ گئی ہے تو رحم کرنے والا ہے اگلی بات نہیں کی اللہ رب العزت نے آنن فانن دیکھتے دیکھتے رات تک بیماری تھی سحری تک بیماری تھی صبح تک بیماری تھی کوئی آیا نہیں آنے والا آ کے دیکھتا ہے وہ بیٹھ کے اللہ کا ذکر کر رہے ہیں ان چار کلمات نے کس طرح دنیا کی آنکھوں میں دھول ڈال دی سبب کیا تھا تقویٰ
واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. بوڑے ہو گئے وانا العظم اللہ میری ہڈیاں کمزور واشتعل الرأس سر سفید ہو گیا. اس سے بڑی مایوسی کیا ہے بس اللہ کے سامنے کھڑے ہو گئے. زکریا علیہ الصلاۃ والسلام محراب میں کھڑے ہوئے کیا کہا؟ قال رب ہب لی من الصالحین. ابھی دعا پوری نہیں ہوئی, سلام پھیرا نہیں, یحییٰ بیٹے کی خوشخبری لے کے فرشتے اس وقت موجود تھے. سبب کیا ہے؟ تقوی. جب تقوی ہو, اسی بات کو امام بخاری نے صحیح بخاری میں بیان کیا ہے, ينبغي لمسلم ان يكون على حال لا يرد دعاؤه. انسان کو ہر وقت ایسی حالت میں ہونا چاہیے مومن کو کہ جب وہ زبان سے کوئی بات نکال لے تو اس کی دعا کو اللہ رد نہ کرے, اس کی دعا کو اللہ رد نہ کرے. یہ کیفیت بنتی اس وقت ہے جب انسان کے اندر تقوی آ جائے. یہ خواہش پوری ہوتی اس وقت ہے جب تقوی آ جائے. اور اللہ نے دوسری خواہش کی بھی تکمیل کر دی, وافر مال ہو. وَيَرْزُقَهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. جہاں سے انسان کو گمان نہیں ہوتا وہاں سے اللہ عطائیں کرتے ہیں, اور اللہ رب العزت اسے ضائع نہیں کرتے. ذرا تاریخ, ذرا سلف کی تاریخ کو کھول کے دیکھیے, عالم ربانی کس طرح دین کی سربلندی کے لیے نکلا ہے, وقت کے بادشاہ کو خواب آتی ہے فلاں جگہ پہ دو لوگ بھوکے ہیں, ایک دن خواب آئی دوسرے دن آئی, فوج کو بھجوایا, وقت کا بادشاہ اپنی اشرفیوں کی تھیلی بھرتا ہے پہنچتا ہے, دیکھا تو عالم ربانی بیٹھا ہے جس کے پاس زادے راہ ختم ہو گیا ہے اور وہ سجدے کی حالت میں پڑا ہے. بادشاہ وقت کو خواب کس نے بھیجی؟ اس رب نے. تقویٰ جو ہے انسان کو ہر نعمت قریب کر دیتا ہے. اور یہاں رک کے ایک قرآن کی حقیقت بھی سن لیجیے. آج اس اولاد کے لیے انسان حرام بھی کھاتا ہے, سود بھی کھاتا ہے, جھوٹ بھی بولتا ہے, لیکن اولاد نیک ہو, اور اولاد نیک ہونے سے پہلے اگر باپ نیک ہو اور ماں نیک ہو تو رب کے وعدے دیکھیے. قال الم اقل لك انك لن تستطيع معي صبرا. قال ان سالتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني من لدنك فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. موسیٰ اور خضر دو پیغمبر ہیں. کون ہے بولیے؟ پیغمبر. کسی کا غلام ہو سکتا ہے؟ بولے. وہ نوکری کسی کی کرتا ہے؟ اس سے بڑی تو ہستی کون ہے؟ دونوں پیغمبر ہیں. فوجد فیہا جدارا یرید ان ینقض فاقامہ. جا رہے ہیں اور کیا کیا؟ ایک دیوار گر رہی ہے, اس کو دو پیغمبر سیدھا کر رہے ہیں. کیوں یہ دیوار سیدھی ہو رہی ہے؟ سبب کیا ہے؟ وَأَمَّا الْجِدَارُ فَكَانَ لِغُلَامَيْنِ يَتِيمَيْنِ. یہ دیوار دو یتیم بچوں کی تھی.
فكان لغلامين يتيمين في المدينة، جو اسی شہر میں رہنے والے، وكان تحته كنز، اس کے نیچے خزانہ تھا، لهما ان دونوں یتیموں کا، وكان ابوهما صالحا، یہ بچے تو یتیم تھے، نابالغ تھے، چھوٹے تھے، باپ کی پدری محبت سے محروم تھے، باپ چونکہ نیک تھا، رب نے بہانہ کیسے بنایا، اس نیک باپ کی نیکی کو کیسے باقی رکھا، یہ مال ضائع نہ ہو جائے جو باپ نے دیوار کے نیچے چھپایا ہے، دیوار گر گئی ہے، قوم کے ہاتھ لگ جائے گا، ایک نہیں دو پیغمبروں کی ڈیوٹی لگائی، جاؤ اس میرے نیک بندے کے مال کی حفاظت کے لیے، ان بچوں کے فیوچر کو محفوظ کرنے کے لیے دیوار کھڑی کر دو، جوان ہوں گے دیوار کو گرائیں گے اور اپنا خزانہ نکالیں گے، میرے رب کی رحمت دیکھیے، جب انسان صالح بن جائے، نیک بن جائے، چھوٹے چھوٹے بچے ہوں، فوت ہو جائے، ساری زبانیں اللہ کا شکوہ کرتی ہیں، کیا بنے گا، ان بچوں کا فیوچر کہاں سے ٹھیک ہوگا، یہ دیکھیے یتیم ہیں، چھوٹے بچے ہیں، اللہ نے ان کے فیوچر کی حفاظت کے لیے دو پیغمبروں کو لگا دیا ہے نوکری پہ دیوار کھڑی کر، وَيَرْزُقْ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، انسان سوچتا ہے نہیں یہاں سے اللہ تعالیٰ عطائیں کرتے ہیں، تیسری خواہش آسانی ہی آسانی، وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا، جو تقوی اختیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسانیاں ہی آسانیاں کر دیتے ہیں، رب کا وعدہ ہے جو جھوٹا نہیں ہو سکتا، اِنَّهُ كَانَ وَعْدُهُ مَأْتِيًّا، اللہ کے وعدے پورے ہوئے ہوئے ہیں، وعدہ مأتیا ہو چکے ہیں پورے، چوتھی خواہش رب تعالی سے اپنے گناہوں کی معافی، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِ وَيُعْظِمْ لَهُ خواہشوں کی تکمیل اللہ نے اس آیت میں بیان کی ہے، جو تقوی اختیار کر لے، یعنی اپنی زندگی کے زاویوں کو تقوی کی بنیاد پہ ڈھال لے، جس کی تفصیل میں ابھی بیان کرتا ہوں، یہ ایسا شخص ہے اس کے اوپر کوئی گناہ ہوتا ہی نہیں، چلتا پھرتا انسان نظر آتا ہے، لیکن کہہ سکتے ہیں یہ اللہ کی نشانی چل رہی ہے، وہ آیت من آیت اللہ، یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی چل رہی ہے، کہہ سکتے ہیں اللہ کی رحمت سے امید کر سکتے ہیں، ہے تو انسان لیکن یہ بخشی روح چل رہی ہے، اللہ سے امید کی جا سکتی ہے، ابھی اس کو موت آئے تو رب کی رحمت کی امید ہے، اس کو اپنی جنت کا مہمان بنائیں گے، اور یہ دعویٰ نہیں ہے، میں ابھی دلائل دوں گا، قربانی قریب ہے، بڑی دھاڑ مار جاری ہے، بڑے فخر اور گمنڈ سے قربانیاں خریدی جا رہی ہیں، پتا چلے سب سے بڑی قربانی میری ہو، لیکن رب تعالیٰ نے قانون بیان کر دیا ہے، بڑی قربانی کون سی ہے، انما يتقبل الله من المتقين، قبول وہ ہوگی جس کے پیچھے تقویٰ ہے، جس کے پیچھے واہ ہے وہ تو قبول ہی نہیں ہوگی، يتقبل الله من المتقين، لیکن یہ سمجھ بھی ان کو آتی ہے جن کے پاس علم ہو، ابو ایوب انصاری کہتے ہیں کہ صحابہ کے زمانے میں ہر شخص ایک بکری کرتا پورے گھر کے لیے، والآن الناس يبخلوننا، اب لوگ ہمیں بخیلی کا
تانا دینے لگ گئے ہیں، اب ہر شخص مقابلے میں کر رہا ہے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے کوئی متقی نہیں، لیکن اس لیے ابو بکر صدیق نے دنیا کو کیوں سمجھایا کہ لوگوں کے زاویہ تقوی سے نہ ہٹے۔ ابو ایوب نے بھی سمجھایا تو کیوں، زاویہ تقوی ہونا چاہیے، تقوی ہے 100 بھی قربانیاں کر لو تھوڑی ہیں اور اللہ آپ کو طاقت دے، لیکن خریدتے وقت ذبح کرتے وقت ایک ہی زاویہ ہو، میرے رب اسے قبول کر لینا۔ اور یہ علم کب ملتا ہے؟ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ۔ خوف جب تمہارے دل میں آئے گا، علم خود بخود آ جائے گا۔ پرانے علماء جو تھے ان کے اندر خوف تھا، اتنے بڑے عالم، اتنی ان کے ہاتھوں پہ خیر، کسی یونیورسٹی سے نہ ایم فل کیا نہ پی ایچ ڈی کی، کیا تو کیا کیا، اپنے رب کو راضی کیا، تو اللہ نے ان کو برکتوں سے نواز دیا۔ علم یہ ہے، معرفت یہ ہے، رب کے محبوب بن جاؤ پھر پوری کائنات کو اللہ تمہاری غلام بنا دے، یہ رب کے وعدے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی صحابہ کرام کو تربیت دی تھی، کامیابیوں کے لیے ہر وقت روتا ہے، اس پروجیکٹ میں بھی کامیاب ہو جاؤں، اس امتحان میں بھی کامیاب ہو جاؤں، کبھی رشوت دے، کبھی غلط کام کر، چیٹر سے چیٹر پیدا ہو رہے ہیں، کسی کو بھی پوچھو دیانت داری سے بچاؤ، بتاؤ آپ نے اپنے تعلیمی کیریئر میں بوٹی لگائی کہ نہیں، کوئی شخص جرت نہیں کرتا کہ ہاتھ کھڑا کر لے، کوئی کرتا بھی ہے تو اللہ کا ولی ہوگا، لیکن قرآن نے راز بتایا ہے۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ۔ عقل مندو، دانش مندو، اے دانشورو، اللہ سے ڈر جاؤ، کامیابی تمہارے قدم چومے گی۔ اللہ نے کامیابی کا ایک زاویہ طے کر دیا ہے، تقویٰ، اللہ کا خوف، جو اللہ کے رسول نے بکریوں کے چرواہوں میں پیدا کر دیا ہے، جو آج بڑے بڑے سکالرز میں نہیں آتا، کیونکہ سکالر کون سا ہے، میں نے پی ایچ ڈی کی ہے، کس میں، میتھ میں کی ہے، نماز پڑھتے ہیں، چھوڑو جی نماز کا کوئی وقت ہے، لوگ تو چاند پہ پہنچ گئے اور یہ بھی کہتے ہیں کہ تم سجدے کرو، سجدے کرو، یہ کوئی کام ہے؟ یہ تو ان لوگوں کا کام ہے جن کو کھانا نہیں ملتا، تو اللہ کے سامنے رو رلا کے دو لقمے لے لیتے ہیں، ہمیں کیا ضرورت ہے؟ یہ علم نہیں، یہ جہنم کے سودے ہیں، اگر نماز نہیں تو کچھ نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس لیے سوال کیا گیا، سئل ان اکثر ما يدخل الناس الجنہ، لوگ جنت میں زیادہ کس عمل کی وجہ سے جائیں گے؟ قال تقوى الله وحسن الخلق، ایک تقوی اختیار کر لو، ایک اپنا اخلاق اچھا کرو۔ قال ابن القیم رحمہ اللہ رحمۃ واسعہ، ابن القیم فرماتے ہیں فتقوى الله توجب محبۃ الله، تقوی جب آ جائے تو اس کو کسی محنت کی ضرورت نہیں، وہ تو اللہ کا پیارا بن گیا ہے۔ فَوَاللَّهِ لَا يُلْقِي حَبِيبَهُ فِي النَّارِ، اللہ کے رسول نے قسم اٹھائی تھی، اللہ کی قسم، جو اللہ کا پیارا بن جائے اللہ اپنے پیارے کو جہنم میں داخل نہیں کرے گا۔ وَحُسْنُ الْخُلُقِ يَدْعُ النَّاسَ إِلَى مُحَبَّتِي، اور اگر حسن اخلاق آ جائے پوری کائنات کو اللہ اس کے قریب کر دیتے ہیں۔ یہ دو عمل ہیں جس سے انسان کثرت کے ساتھ جنت میں جائیں گے۔ اللہ یہ دونوں نعمتیں ہم سب کو نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ۔
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه. أما بعد، انسان اپنی زندگی کے زاویوں کو اگر تقوی کی بنیاد پہ ترتیب دے دے، چلتا پھرتا یہ اللہ کا محبوب، اللہ کی نشانی اور بخشی روح بن جاتا ہے. یہی وجہ ہے آج دنیا جہان کے فلسفے، افکار، ٹریننگز کروائی جاتی ہیں، لیکن کبھی آپ نے یہ ٹریننگ نہیں دیکھی ہوگی کہ لیل و نہار 24 گھنٹے کا سکیجول مومن کا ہونا کیا چاہیے. کوئی ٹریننگ نہیں. اور میں اس دعا کے ساتھ کہوں گا ارباب مسجد سے جلد ہی ٹریننگ کا آغاز یہاں سے کیا جائے. تقوی کتابیں پڑھنے سے نہیں آتا، تقوی ایک عملی پیکج ہے. ابھی جمعہ ہم نے پڑھنا ہے. میں کوشش کرتا ہوں 10 منٹ میں جتنی احادیث آپ کے سامنے پیش کر سکتا. بینگ اے مسلم، ایک مسلمان ہونے کے ناطے سے میری زندگی کا محور کتاب و سنت، قرآن اور حدیث، اور بس. میں جمعہ پڑھوں گا، مکمل جب بات ہو جائے گی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، من صلى الجمعہ فلیصلی بعدها اربعا، جو جمعہ کی نماز پڑھتا ہے اس کے بعد اس کو 4 رکعتیں پڑھنی چاہیے، اور اگر گھر جا کے پڑھنا چاہتا ہے، صحیح مسلم کی روایت ہے، 2 مسجد میں پڑھ لو تو گھر جا کے پڑھ لینا. وکانت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا، ام سلمہ بیان کرتی ہیں کہ آپ کا معمول مبارک یہ تھا. بینگ اے مسلم، عصر کا وقت ہوگا، عصر کے وقت کے بعد اور جمعے کے آخر میں، فیہ ساعہ، ایسی گھڑی آج کے دن ہے، انسان جو بھی مانگے اللہ اس کو رد نہیں کرتے. اس لیے نیک اور صالح لوگ جمعے کے دن عصر کی نماز کے بعد دروازہ بند کر لیتے، شام تک کھولتے نہیں تھے. کسی نے پوچھا اس کو کیا ہوا، بندہ بڑا نیک ہے. پتہ چلا کہ حدیث کے الفاظ ہیں، جمعے کے دن کثرت سے درود پڑھا کرو. یہ صبح سے تو پڑھا رہے تھے، درود کا موقع نہیں ملا، یہ عصر سے مغرب تک، سورج غروب ہونے سے پہلے اس حدیث پہ عمل کرنا چاہتے ہیں، بیٹھ کے پیارے پیغمبر پہ درود بھیج رہے ہیں. اذن تکفا ہمک ویغفر لک ذنبک، کیونکہ دعویٰ ہے، حدیث کا وعدہ ہے، جو کثرت سے درود پڑھتا ہے دنیا کا کوئی دکھ نہیں رہتا جو اللہ دور نہیں کرتے، اور اس طرح پاک صاف گناہوں سے ہو جاتا ہے جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، ابھی عصر کی اذان ہوگی، ظہر کی تو ہو گئی، جو اذان سن لے، درود پڑھ لے، رضیت باللہ رب وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا، چند کلمات ہیں، غفر له ذنوب، جو بھی گناہ کر چکا سارے گناہوں سے اسے پاک کر دیا جائے. اگر اس وقت اس کی موت آ جائے، اللہ کی رحمت اسے ڈھانپ لے. ایک مومن کو امید ہونی چاہیے. نماز پڑھے گا، نماز پڑھنے کے بعد بیٹھا رہے اپنی جگہ پہ، والملائکۃ یصلون علی احدکم ما دام فی مجلسہ الذی صلی فی، تقول الملائکۃ اللهم اغفر له، اللهم ارحم، اللهم تب علی. ایک نہیں، 10 نہیں، 1000 نہیں، 1,00,000 نہیں، خربوں کی تعداد میں فرشتوں کا نزول،
حتى يملأ ما بين السماء والأرض، زمین و آسمان کا خلا بھر جاتا ہے فرشتوں سے جو دعائیں کر رہے ہیں. اے اللہ، یہ بندہ اپنی جگہ پہ بیٹھ کے جو ذکر کر رہا ہے اس کو معاف کر دے، اس پہ رحم فرما دے اور اس کی توبہ کو قبول فرما دے. فرشتوں کی دعا کو اللہ رد نہیں کرتے، کیونکہ فرشتے دعا اس وقت تک کرتے نہیں جب تک اللہ کا حکم نہ ہو، اور اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دیتے نہیں ہیں جب تک اپنے بندے سے راضی نہ ہو جائیں. وہاں بیٹھے بیٹھے اگر دنیا سے چلا جائے بخشی روح، اٹھ کے باہر نکلے، آیت من آیت اللہ، یہ اللہ کی نشانی جاری. من سبح اللہ ثلاثا وثلاثین وحمد اللہ ثلاثا وثلاثین وکبر اللہ ثلاثا وثلاثین، 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 33 مرتبہ اللہ اکبر، فقال تمام المئة، پھر 100 پورا کرتے وقت یہ کہہ دے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، غفر لہ ذنوب وان کانت مثل زبد البحر، سمندر کی جھاگ کے برابر بھی گناہ ہوں تو اللہ معاف فرما دے. جمعہ کا مبارک دن ہے، گھر جاتے وقت ٹائم تو لگے گا نا، آج چلتے چلتے سبحان اللہ وبحمدی 3 سے 4 سیکنڈ میں ادا ہونے والا کلمہ سبحان اللہ وبحمدی 100 مرتبہ کوئی پڑھ لے، غفر له ذنوب وان كانت مثل زبد البحر، سمندر کی جھاگ کے برابر بھی ہوں تو اللہ اس کے گناہوں کو پاک صاف کر دیتے ہیں. یہ گھر جاتے جاتے دنیا سے چلا جائے 4 منٹ اس پہ لگا دیے، اللہ کی جنت کا مہمان ہوگا. گھر پہنچائے 3 مرتبہ یہ کہہ دے صبح و شام کسی وقت، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. اللہ کے رسول فرماتے ہیں جتنے بھی زندگی کے گناہ ہیں اللہ سارے معاف کر دے دے. رات کا وقت ہو گیا، وضو کر کے سو جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے ما من عبد يبيت على ذكر طاهرا الا بات معه ملك في شعاره لا ينقلب ساعة من الليل الا قال اللهم اغفر لعبدك فانه بات طاهرا. وضو کر کے یہ سو جائے تو انعام ساری رات آسمان سے نازل ہونے والا فرشتہ اس کا محافظ، اس کا گارڈ بن جائے گا، اور رات گزارے گا اس کے بستر میں، یہ سویا رہے گا ساری رات فرشتہ دعا کرے گا اللهم اغفر لعبدك فانه بات طاهرا، اللہ یہ تیرا بندہ وضو کر کے سویا اس کو معاف بھی کر دے. سویا سویا اگر بیداری نہیں ہو سکا فرشتے کی دعا ہو چکی ہے، یہ اللہ کی جنت کا مہمان ہوگا. نماز پڑھی صبح، پھر یہ عمل دہرائے، ڈیوٹی پہ گیا ہے، چلتے چلتے استغفر اللہ سبحان اللہ بحمدی کہے، اور جانے سے پہلے صرف 2 رکعتیں سورج نکلنے کے بعد پڑھ لے، صبح کی نماز با جماعت پڑھے، ذکر کرے. اس سال قرآن اندازی میں حج کا نام نہیں نکل سکا تو پریشانی کیا ہے، اس سال میں حج پہ نہیں جا سکا کیونکہ مال نہیں ہے تو پریشانی کیا ہے، تیرے رب نے تیرے لیے منصوبے بڑے آسان بنائے ہیں. پیکج دیکھیے، کوئی ٹوکن نہیں، کوئی ٹکٹ نہیں، کوئی پاسپورٹ نہیں، کوئی کسی ایجنٹ سے ملاقات اور تھکے کھانے نہیں. من صلی الفجر فی جماعہ، جو صبح کی نماز با جماعت پڑھ لے، ثم قعد یذکر اللہ عز و جل، پھر اللہ کے ذکر میں مشغول ہو جائے، حتی تطلع الشمس، سورج نکل آئے، ثم صلی رکعتین، 2 رکعتیں پڑھ لے، کانت له کاجر حجۃ و عمرۃ تامۃ تامۃ تامۃ. 1 مرتبہ نہیں کہا، 10 لاکھ کا پیکج ہو، 5 لاکھ کا پیکج ہو، رکن چھوٹ گیا، حج باطل ہے، حج نہیں.
چھوٹ جائے، حج میں نقص آئے گا جب تک دم نہیں دے دیا جاتا، لیکن یہ دو رکعتیں پڑھنے والا شخص، اللہ کے رسول کا فرمان ہے، اس کو حج اور عمرہ مکمل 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 اجر و ثواب اس کو نصیب فرمائیں گے۔ یہ تو 12 مہینے حج کیا جا سکتا ہے، صحیح الجامع کی روایت۔ اور حج کرنے کا معنی کیا ہے؟ من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدت امه، جو حج کرتا ہے فسق و فجور نہیں کرتا، ایسے آتا ہے مکہ سے واپس نہیں آ رہا، وہ سمجھے دنیا میں ہی ابھی آ رہا ہے، اس پہ کوئی گناہ ہوتا ہی نہیں۔ من صلى 4 في اول النهار اكفك اخره، جو 4 رکعتیں صبح کے وقت پڑھ لے یا 2 رکعتیں پڑھ لے، جس کو نماز چاشت کہتے ہیں، صلاۃ الاوابین، جس کو نماز اوابین کہتے ہیں، جس کو نماز دہا کہتے ہیں، حین ترمز الفصال، صحیح مسلم کی روایت ہے، وحین رمضت الفصال، یہ وہ وقت ہے جب اونٹنی کے بچوں کے پاؤں جلنے لگ جائیں، اتنی تپش زمین پہ آ جائے۔ رب کا وعدہ ہے میرے بندے، دن کے شروع میں 4 رکعتیں تم پڑھ لو، باقی سارا دن میں تمہیں کافی ہو جاؤں گا۔ کیسے کافی ہو جاؤں گا؟ نہ دنیا کا غم رہے گا، جب تم میری رحمت کے سائے میں آ گئے تو کوئی گناہ بھی نہیں رہے گا۔ اللہ رب العزت ہمیں اپنی زندگی کا سکیجول تقوی کے مطابق ترتیب دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخری گزارش اور میں بات کو ختم کرنا چاہوں گا، پسند ہے آپ کو کہ آپ بھی متقی بن جائیں؟ بولے نہیں، کون پسند کرتا ہے؟ ایک ہی گزارش، اس وقت تک انسان تقوی کی نعمت کو حاصل نہیں کر سکتا جب تک متقین کی مجلس میں بیٹھتا نہیں ہے۔ تقوی اس وقت تک انسان کا مینٹین نہیں رہتا جب تک مصلحین کا کی رفاقت کو پسند نہیں کرتا۔ تقوی کی بلندی تک اس وقت تک نہیں پہنچ سکتا جب تک قلب و قالب سے مصلحین، متقین، اخیار، ان لوگوں کی قدر و منزلت کو جانتا نہیں۔ اور حدیث پھر سن لیجیے، آپ نے سنی ہوئی، ایک قدم گھر سے نکالو گے کہ میں نے متقین کی صف میں جا کے بیٹھنا ہے، میرے رب کی رحمت بڑی وسیع ہے، اس ایک قدم پہ اللہ جنت واجب کر سکتے ہیں۔ دعویٰ نہیں، دلیل ہے۔ 99 لوگوں کا قاتل جب پادری کے پاس گیا تھا، کہتا ہے هل لي من توبة، ہے میرے لیے توبہ؟ کہا اتنے بڑے ظالم، توبہ؟ 99 لوگوں کو قتل کیا اور توبہ؟ اس نے تلوار نکالی اور اس کا بھی سر قلم کر دیا۔ کتنوں کا قاتل؟ 100۔ نیک آدمی کے پاس گیا، کہتا ہے هل لي من توبة، توبہ ہے؟ قال نعم نعم، توبہ ہے، اللہ کی رحمت بڑی وسیع ہے۔ لو بلغت ذنوبك عنان السماء، زمین آسمان کا خلا گناہوں سے بھر کے کو لے آئے، ثم اتیتنی لاتیتک بقرابها مغفرا، میں اس سے زیادہ رحمت دیتا ہوں، اس کے گناہوں کو بھی نیکیوں میں تبدیل کر دیتا ہوں۔ کہا توبہ ہے، لیکن ایک شرط ہے، اعتقر یتکذا وکذا فانہم یعبدون اللہ، فلاں لوگوں کے پاس چلے جاؤ، وہ اللہ کی عبادت کرتے۔ گھر سے نکلا، فادرکہ الموت، موت آگی، گر گیا، گر گیا۔ کتنے حج کیے، کتنی قربانیاں دی، کتنی نمازیں پڑھی اور کتنے روزے رکھے، 18 فرشتوں کی معیت میں ملک الموت آیا، روح قبض کی، یہ فرشتے جنت میں روح لے جانے والے ہیں اور یہ جہنم میں قید کرنے والے ہیں،
فاختصمت الملائكه، ملك الموت اپنی ڈیوٹی پہ چلا گیا اور فرشتوں کا جھگڑا ہو گیا. وہ کہتے ہیں جنتی ہے، وہ کہتے ہیں جہنمی. اللہ نے ایک اور فرشتہ بھیجا، اس میں فیصلہ کرو. فیصلہ کیا ہے؟ قیسوا بینہما، قیسوا بینہما. فیصلہ ہونے لگا ہے، پیمائش کرو اس کا جسد خاکی نیک لوگوں کے قریب ہے کہ برے لوگوں کے قریب ہے. فقاسوا حتی وجداہ الی ھذہ اقرب بالشبر، جب پیمائش کی گئی تو ایک بلشت اس کا جسم جسد خاک کی نیک لوگوں کے قریب تھا. فیصلہ ہو گیا یہ جنتی ہے. میں نے بلشت کی حدیث سنائی ہے، قدم کی نہیں. اس لیے میں گزارش کروں گا، دعا کو غور سے سنیے، زندگی میں یہ دعا نہ بھلائیے جو دنیا کی ہر نعمت کو جمع کرنے والی ہے. اللہم انی اسألک الہدى والتقى والعفاف والغنى. ترجمہ کیا ہے؟ میرے مالک میں تجھ سے سوال کرتا ہوں ہدایت کا، سب سے بڑی نعمت. والتقى ہدایت کے بعد تقوی کا سوال کرتا ہوں. والعفاف پاک دامن زندگی کا. والغنى اور غنا اور امیری اور وافر مال کا میں تجھ سے سوال کرتا ہوں. یہ دعا کثرت سے پڑھیے. میری رب تعالی سے دعا ہے، جس طرح آج اپنے گھر میں اس نے جمع کیا، اللہ ہمیں جنت الفردوس میں جمع فرمائے. وما علی الا البلاغ.